बिस्मिल्लाह नाज़रीन, मैं हूँ तारिक समय डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, भारत को शिकस्त देने के बाद पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल बैरूनी दौरों पे हैं। पाकिस्तान के अजीम दोस्त तुर्किया के सदर तैयब अर्दवान से शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात हुई, बड़ी हौसला अफजा मुलाकात, और आर्मी चीफ के साथ हाथ मिलाते हुए जो जुमले अदा किए तुर्क के प्रेसिडेंट ने, वो भी पाकिस्तानी कौम के लिए बड़े इत्मीनान का। और तो और जब शहबाज शरीफ ने हमारे वज़ीर इत्तलात पाकिस्तान के अताउल्लाह तारड़ का तारफ़ कराया तो कहा ये हमारे मीडिया के तारड़ मिज़ाइल हैं, यानी मीडिया के महाज पे इंडिया को जो मात दी उसमें अता तारड़ के किरदार को वज़ीर-ए-आज़म ने वहाँ भी सराहा। फिर नाज़रीन, मामला है चीन और पाकिस्तान की दोस्ती लाजवाल। चीन ने एक मरतबा फिर वाज़ेह तौर पे कहा है कि हम पाकिस्तान की सरहदों की खुद मुख्तारी और उसको सालमियत को ख़तरात जब भी लाक होंगे, हम किसी मुल्क को ये इजाज़त नहीं देंगे कि उन्हें पामाल करें। और जो हाल ही में जंग में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की, ये एक चीनी टेक्नोलॉजी को जिस तरह इस्तेमाल किया, ये पूरे यूरोप के लिए बेकअप का हाल है। फिर नाज़रीन, इमरान खान साहब की रिहाई कारकुन जज्बाती और पार्टी की आदत, समझिए आप मेरी बात, गेमें कर रही है। इस पे मारगला की पहाड़ियों पे टेंट विलेज लगा के इमरान खान को रिहा कराया जाएगा, ये ऐलान हुआ है। और बैरिस्टर गौर साहब कहते हैं कारकुन अपने जज्बात को कंट्रोल रखें, हम इमरान खान को रिहा करवा लेंगे। इसकी मैं तफसील बताऊंगा। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, पाकिस्तान की फ़ौज ने, पाकिस्तानी कौम ने, पाकिस्तानी मीडिया ने, पाकिस्तानी हुकूमत ने, सियासी जमातों ने, कोई भी तबका ले लें, इंडिया को जो शिकस्त दी अपने कौमी ताज यकजहती से, और फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर की जामिया हिकमत अमली, शाहीनों की बेमिसाल टेक्निकल जो उन्होंने कामयाबी हासिल की उस टेक्नोलॉजी के हवाले से, और उनके पायलट्स ने जो महारत दिखाई, पाकिस्तान सरखरू हुआ और सालों बाद पाकिस्तानी कौम खुश हुई। दहशतगर्दी का शिकार है हम। मुझे अभी एक वाक़या याद आ गया है। आज सुबह ही मैंने एक MNA हैं हमारे रावलपिंडी से, नून लीग के, मैं थोड़ा सा उसका जिक्र करूंगा लाजमी, इंजीनियर कमरुल इस्लाम, उन्होंने एक वीडियो लगाई। सूबेदार सलीम साहब हैं जो खुशदार में स्कूल के बच्चों की बस पे हमला हुआ, बुज़दिलाना BLA का, दहशतगर्दों का, हिंदुस्तान के स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का। उसमें कलर सईदा चौक पंडोड़ी एक इलाका है बड़ा मशहूर, मैं बहुत दफ़ा वहाँ गया हूँ, जाता रहता हूँ। वहाँ जनाजा था और उसके बाद वो उनके घर बैठे, अगले दिन फिर दोबारा गए ये ताज़ियत के लिए। राजा परवेज़ अशरफ साहब भी, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, वो भी गए थे। तो वो इंजीनियर साहब बताते हैं कि अगले दिन जब मैं गया तो उनकी दूसरी बेटी सूबेदार साहब की, वो भी शहीद हो गई जो ज़ख्मी हालत में थी। तो अचानक उनके बेटे का एक टेलीफोन आ जाता है जो कोयटा CMH में इंटेंसिव केयर यूनिट में ज़ेरे इलाज था। उसको थोड़ी सी होश आई तो उसने कहा मेरे अब्बू से मेरी बात कराओ। जो वाक़या मैं बताने वाला हूँ वो बड़ा पाकिस्तानी कौम के लिए अहमियत का हामिल है। दुश्मन को भी पैसेज देने की ज़रूरत है। उस बच्चे ने अपने अब्बू से क्या कहा, बहनों का नहीं पूछा, उसको इल्म नहीं कि बहनें भी शहीद हो गई या नहीं हुई, कोई उसको होश आई। उसने कहा अब्बू जान, एक दफ़ा फिर आप नारे तकबीर अल्लाह अकबर लगा दें बुलंद कर। उन्होंने लगाया, जितने वहाँ ताज़ियत के लिए लोग आए होते सबने लगाया। तो ये जज्बा है जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ। उस दुश्मन को बताना चाहते हैं कि तुम कितने बच्चों को शहीद करोगे, कितने हमारे जवानों को शहीद करोगे, नारे तकबीर बुलंद होता रहेगा। ये बताने वाली बात थी टेररिज्म के तनाज़र में कि ये टेररिज्म की आड़ में क्या कुछ पाकिस्तान में नहीं किया जा रहा। तो जी, मैं बता रहा था तुर्किया के शहबाज शरीफ साहब गए, बड़े करीबी ताल्लुकात हैं। और मुझे भी वो अपना दौरा 2016 का याद आ गया है, जब मैं एक डेलीगेशन था, जब तुर्की में एक बगावत की कोशिश की गई थी तो वो नाकाम हुई थी। तो हम गए थे, मुशाहिद हुसैन सैयद की क़यादत में डेलीगेशन था, मैं भी उसका हिस्सा था। मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी हाफिज़ तारिक खलील साहब भी थे और पार्लियामेंटेरियन भी थे। तो तुर्की के प्रेसिडेंट से हमारी मुलाकात हुई थी। उसके बाद तो तुर्की के प्रेसिडेंट ने मुलाकात के दौरान पूछा, मेरे भाई शहबाज शरीफ का क्या हाल है?
میرے بھائی نواز شریف کا کیا حال ہے. یعنی نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے اور یہ واقعہ بعد میں نے نواز شریف صاحب کو سنایا بھی تھا. تو یہ تعلقات ان کے پاکستان کے ساتھ ہیں. اور حالیہ جنگ میں ترکی نے جو ساتھ دیا اور انڈیا میں جو چیخیں نکل رہی ہیں وہ بتاتی ہیں کہ ترکی نے کتنا ہمارا باقی اسلامی ممالک کی نسبت کتنا ہمارا ساتھ دیا. آرمی چیف بھی یعنی فیلڈ مارشل، زبان پہ آتے آتے فیلڈ مارشل کچھ دن لگیں گے کیونکہ ہم نے اپنی زندگی میں پہلا فیلڈ مارشل ہماری پیدائش سے پہلے تھے ایوب خان صاحب. عاصم منیر صاحب بھی تھے اور ان کا جب تعارف کرایا اور بتایا کہ ان کی قیادت میں ہم نے جنگ جیتی ہے اور ان کی حکمت عملی سے، اور اسی لیے ہم نے ان کو فیلڈ مارشل بنایا، تو بڑے خوش ہوئے ترک پریزیڈنٹ. پھر جب عطا تارڑ سے تعارف کرایا وزیر اطلاعات سے تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ ہمارے وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ. تو انہوں نے کہا میں پہلے بھی ملاقاتوں میں مل چکا ہوں. پھر وہاں ایک جملے بازی ہوئی کہ جی میڈیا کے محاذ پہ انہوں نے بڑا انڈیا کو فائٹ کیا ہے. تو میں تو اب عطا تارڑ کو کیا کہوں، تارڑ میزائل کا ہی خطاب دے سکتا ہوں کہ تارڑ میزائل کی طرح انہوں نے میڈیا کے محاذ پہ کام کیا ہے. تو بہرحال نوجوان ہیں، انرجیٹک ہیں، محنت کرتے ہیں، اپنے مشن سے اپنے کام میں بڑی انہوں نے مختصر عرصے میں مہارت حاصل کی. 1-1.5 سال کے عرصے میں وزارت اطلاعات اس ماحول میں چلانا کوئی مشکل آسان کام نہیں ہے، بڑا مشکل کام ہے. اور خاص طور پہ انڈین پروپیگنڈے کو توڑ کرنا، اس کا مقابلہ کرنا بڑا ایک مشکل مرحلہ تھا. عطا تارڑ صاحب نے بڑا اس میں ہمت سے کام لیا. تو ناظرین، دوسرا معاملہ میں چین کا تھوڑا سا ذکر کرتا چلوں. چین اور پاکستان کی دوستی لازوال ہے. چین پاکستان آنی دوست، باہمی دفاعی اشتراک جو ہے وہ ہمارا جاری رہے گا. J-10C طیارے جن کی وجہ سے ہم نے انڈیا کو مات دی، وہ کہتے ہیں کہ چین نے اگر مزید پیغام دیا ہے کہ اگر انڈیا نے یا کسی اور نے پنگا لیا پاکستان کے ساتھ دوبارہ تو پھر اس سے بڑھ کر ہوگا. تو یہ چینی جو ایکسپرٹ ہیں ڈیفنس کے، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے جو کامیابی حاصل کی، چینی ٹیکنالوجی جو کا تجربہ ہوا، تو یہ بڑی ویک اپ کال ہے امریکہ اور یورپ کے لیے. اس پہ بڑی سوشل میڈیا پہ چیزیں بھی بن رہی ہیں کہ مودی صاحب رو رہے ہیں، ٹرمپ کے آگے روتے ہیں، پھر مجھے فلاں طیارہ دے دو، فلاں طیارہ دے دو. تو انہوں نے کہا نہ چینی ٹیکنالوجی ہے، میں بھی بے نقاب ہو جاؤں گا، پہلے فرینچ والے ہو چکے ہیں، تو لہٰذا اس چکر میں نہیں پڑنا. ناظرین، عمران خان صاحب کا ذکر کرتا چلوں. ان کی رہائی کی باتیں ہوتی ہیں، کبھی کہانی آتی ہے، کوئی بیک چینل مذاکرات ہوتے ہیں، کوئی تصدیق نہیں ہوتی، دعویٰ ہوتا ہے کسی نہ کسی انداز میں. تو آج ہائی کورٹ میں گئے تھے بیرسٹر غور صاحب، انہوں نے وہاں تھوڑی سی پریس ٹاک کی. اس میں انہوں نے کہا کہ کارکن جذباتی نہ ہوں، جذبات میں کنٹرول رکھیں، اپنی قیادت پر اعتماد کریں. ہم جو بھی فیصلے کرتے ہیں خان صاحب کے مشورے سے کرتے ہیں، ان سے اجازت لے کے کرتے ہیں، اور جو بھی ممکن ہوا ان کی رہائی کے لیے اب تک کیا. ہم نے دھرنے دیے، احتجاج کیا، اسمبلیوں میں احتجاج کیا، عدالتوں میں معاملات ہیں، تو ہم ہر طریقے سے فائٹ کر رہے ہیں. تو کارکن جو ہیں وہ جذباتی ہیں عمران خان کے، وہ چاہتے ہیں فوراً رہا ہوں، لیکن ان کی رہائی فی الحال ممکن فوری طور پہ تو نظر نہیں آ رہی. معاملات دوسری طرف جانا شروع ہو گئے ہیں. پھر ایک جنید اکبر صاحب ہیں، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین، PTI KP کے صدر بھی ہیں. وہ کہتے ہیں احتجاجی تحریک چلانے کے لیے ہم نے گنڈا پور پر ہم اعتماد کرتے ہیں، جس طرح سے وہ کہے گا ہم اسی طرح سے کریں گے. پھر ایک تجویز آئی ہے کہ سوابی یا مارگلہ کی پہاڑیوں پہ ٹینٹ ویلیج لگائیں، احتجاج کریں، وہاں سے آغاز کریں اور پھر اسلام آباد کی طرف مارچ کریں. تو مارگلہ کی پہاڑیاں تو یہ ہیں بھائی، آ کے لگا لیں ٹینٹ یہاں، کوئی آپ کو لگانے دیتا ہے ٹینٹ تو یہاں لگا لیں. یہ بیان کی حد تک تو ٹھیک ہے آپ کی بات،
ویسے آج کل عمر ایوب صاحب غائب ہیں منظر سے، جب سے انہوں نے اسمبلی میں ایک تقریر کی، ولا عالم کیوں غائب ہے، کوئی وجہ نہیں. ریٹن ان کے سٹیٹمنٹ رضوان صاحب ان کے میڈیا کوارڈینیٹر بھیجتے رہتے ہیں، لیکن خود میڈیا میں سامنے نہیں آ رہے. اس کی وجہ تو وہی بتا سکتے ہیں. اب خان صاحب کی رہائی کب ہونی ہے نہیں ہونی ہے. پھر فیض حمید صاحب کا معاملہ بھی لگتا ہے یوں ہی یہ جنگ کے بادل تھوڑے سے چھٹیں گے، کوئی فضا بنے گی تو فیصلے کا اعلان ان کے خلاف جو کیسز تھے، جو کورٹ مارشل ہوا ہے، تو وہ آ جائے گا. تو پھر پتہ چل جائے گا کہ عمران خان صاحب رہا ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. کیونکہ جب تک فیض حمید کا فیصلہ نہیں آتا، خان صاحب کی رہائی مجھے نظر نہیں آ رہی. تو انشاءاللہ ناظرین، تازہ ترین خبروں اور تجزیوں کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.